السلام علیکم، میں حفظان علی، آپ دیکھ رہے ہیں بیٹھک نیوز ایچ ڈی۔ ملتان سے سید عبد القیوم شاہ کی رپورٹ کے مطابق قومی تاجر اتحاد پاکستان کے زیر اہتمام بجلی کے بلوں، گیس، پٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف مرکزی صدر سلطان محمود ملک، ملک اقبال جاوید، ملک مقبول کھوکر، ملک سیٹ اسحاق کی قیادت میں مظفر آباد ملز شیر شاہ روڈ پر احتجاج کیا گیا۔ جس میں احتجاج کرتے ہوئے مظاہرین نے روڈ کو مکمل طور پر بند کیا، جس کی وجہ سے ٹریفک جام ہو گئی۔ مرکزی صدر سلطان محمود ملک اقبال جاوید، ملک مقبول کھوکر نے احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، حکومت نے اپنی ناقص منصوبہ بندی سے ملک کو قوم کو مہنگائی کے سمندر میں ڈبو دیا۔ ظلم کی انتہا، بجلی اور گیس کے ٹیرف میں ظالمانہ اضافہ، آج تاجروں سمیت 25 کروڑ عوام حکمرانوں کو جھولیاں اٹھا کر بددعائیں دے رہے ہیں۔ عام آدمی اپنی ماں بہن بیوی کی بالیاں اور گھر کے برتن تک فروخت کر کے بل ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ احتجاجی مظاہرین سے مرکزی صدر سلطان محمود ملک، ملک جاوید اقبال، ملک مقبول کھوکر، سیٹ اسحاق، ملک الطاف لنگا، بابا طارق بھٹی، ملک کاشف اسحاق، رانا شاہد، سابقہ کونسلر، ملک حنیف سردار، سابقہ کونسلر نے خطاب کیا۔